यहाँ पर तवील अरसा हो गया है मुझे और मैं अपने मकसद में इस हद तक कामयाब हूँ कि लोग मेरे बारे में कुछ नहीं जानते। ताहम तुम दोनों मुझे गैर मकामी महसूस हुए और पहली बार ऐसे दो अफराद यहाँ पहुँचे जिन पर मुझे ये यकीन हो गया कि वो मकामी बाशिंदे नहीं बल्कि मेरे मुखालिफों में से हो सकते हैं। और आज मैं इन्हीं मुखालिफों को इस बात की दावत देता हूँ कि मेरे मौक़िफ़ को तस्लीम करें। सियासी बुनियादों पर ना सही कम अज़ कम ऐसी बुनियादों पर ज़रूर जिनके तहत हमें कुछ हासिल हो सके। ज़ीला एडमंड ने चोर निगाहों से मुझे देखा, लेकिन मैं अच्छी तरह ये बात जानता था कि जो शख्स हमारे सामने मौजूद है दर हकीकत वो बेवकूफ़ नहीं है, बल्कि उसके अंदर ज़हनों को तोड़कर अंदर दाखिल होने की सलाहियत मौजूद है और वो हम दोनों को गहरी निगाह से देख रहा था। चुनांचे ज़ीला ने जो अंदाज इख्तियार किया था, मैंने उसका भरपूर जवाब नहीं दिया और अपने चेहरे के तासुरात से इसी बात का इजहार किया कि मैं हरमैन से बहुत ज्यादा मुतासिर हूँ और इसका अंदाजा जल्द मुझे हो गया। हरमैन सिम्यूल ने इस बार हम दोनों के लिए दो मुख्तलिफ ठिकाने रखे थे। ज़ीला एडमंड को उसने वहीं रहने दिया था और मुझे वहाँ से हटाकर एक दूसरी जगह रखा था जो उसी हुजरे का एक हिस्सा थी। फिर उसने हमसे इजाजत ली और वहाँ से चला गया। मैं खामोशी से उसके बारे में सोचता रहा था। बहरतौर इसमें कोई शक नहीं था कि हरमैन सिम्यूल एक खतरनाक आदमी था और यकीनी तौर पर हमें इस खतरनाक आदमी के खिलाफ बहुत ही आला पैमाने पर काम करना होगा। उसने जिस तरह अपना ठिकाना यहाँ बनाया था वो भी काबिल दाद बात थी। मामूली बात नहीं थी कि मकामी मिजाज को समझकर उसके मुताबिक इतनी जल्दी अमल कर डाला जाए। हरमैन सिम्यूल बेपनाह सलाहियतों का मालिक था। उसने अपना जो मौक़िफ़ बयान किया था, हो सकता है उसूली तौर पर वो दुरुस्त हो, लेकिन आप खुद जानते हैं कि मुझ जैसे आदमी के लिए किसी का मौक़िफ़ क्या मानी रखता है। मैं तो बस ये बात जानता था कि शहबाज अहमद साहिब ने जिंदगी मेरे लिए बहुत आसान कर दी थी और मुझे वही सब कुछ करना था जो मेरे मुल्क के आला हुक्काम की तलब थी, लेकिन इसके लिए अब अपनी सलाहियतों का इस्तेमाल इंतहाई जरूरी था। ज़ीला एडमंड से अलहदगी मुझे पसंद नहीं आई थी, लेकिन हरमैन सिम्यूल से दोबारा मुलाकात हुई तो उसने इसका इजहार भी कर दिया। उसने मुस्कुराकर गर्दन हिलाते हुए कहा, मुझे तुम दोनों के एक साथ रहने पर एतराज नहीं है। मैंने तो बस ऐसे ही तुम दोनों को अलग अलग कर दिया था। बहरहाल मैं तुम दोनों को एक जगह किए देता हूँ। ज़ीला एडमंड ने मुझे देखा तो एक अजीब सी कैफियत में मुब्तला हो गई। हरमैन सिम्यूल हमारी हर तरह से खातिर मदारात कर रहा था और जरूरत की चीजें हम तक पहुँचा दी जाती थी। वो खुद ही हमारे लिए खाना वगैरह भी तैयार करता था। इस तरह पूरा एक दिन गुजर गया। रात को ज़ीला एडमंड ने मेरे कान में सरगोशी की, हम लोग जिस मुसीबत का शिकार हो गए हैं उसका कोई हल है तुम्हारे जहन में? मैंने अजीब सी निगाहों से ज़ीला को देखते हुए कहा, ज़ीला मेरे बारे में तुम्हें शायद तफसीलात मालूम नहीं है। क्या मतलब? मतलब ये कि मैं अपने मुल्क में एक आज़ाद हैसियत का हामिल था और वहाँ मैंने अपने तौर पर जिंदगी गुजारी थी। मेरे वालिद तैमूर जमाल शाह महकमा पुलिस के एक बहुत बड़े अफसर हैं और उन्होंने हमेशा मुझे दूसरे दर्जे पर रखा और मेरी कोई हैसियत तस्लीम नहीं की। बाद में तैमूर जमाल साहिब और मेरे दरमियान इख्तलाफात इतने बढ़ गए कि उन्होंने मुझे घर से बाहर निकाल दिया। तुम यकीन करो कि अगर मेरे महकमे के लोग मुझ पर निगाह न डालते और मुझे ये हैसियत ना दे देते तो शायद मैं एक मुजरिम होता, एक ऐसा मुजरिम जो अपने मकसद के हुसूल के लिए हर काम कर डालता है। लेकिन इत्तफाक से मुझे इस जानी मतवज्जे कर दिया गया और मैं इस पर अमल करने लगा। बहरतौर मेरे कहने का मतलब ये है कि जिंदगी में अगर कभी चांस मिले तो उसे नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। हरमैन सिम्यूल की गुफ्तगू तुमने सुनी होगी, वो अपने मौक़िफ़ पर यकीनी तौर पर दुरुस्त है। आखिर ये सब हर चीज पर अपना तसल्लुत जमा लेना चाहते हैं। इनके अलावा भी तो दुनिया को ये हक हासिल है कि वो वही सब कुछ कर सके जो ये लोग कर रहे हैं। मैं हरमैन सिम्यूल के मौक़िफ़ से मुत्तफिक हूँ। क्या कह रहे हो जहांगीर जमाल शाह? तुम्हें एहसास है कि तुम क्या कह रहे हो? हाँ, यही एहसास मुझे इस बात पर आमादा कर रहा है। लेकिन तुम्हारा मुल्क तुम पर एक जिम्मेदार शख्स की हैसियत से एतमाद करता है। ये जिम्मेदार शख्स अगर अपने काम को सही अंदाज में ना कर सके तो मेरा मुल्क ही नहीं बल्कि दुनिया का हर मुल्क इसे नजरअंदाज कर देगा। हमारी इस वक्त तक एक हैसियत है, जब तक हम बर्क रफ्तारी से अपना काम नहीं कर डालते और गुलामों की मानिद अपने मुल्क की हर जायज़ व नाजायज बात का दिफा नहीं कर सकते, तो तुम अजीब बातें कर रहे हो। मेरी समझ में नहीं आ रहा। ना समझ में आने वाली कोई बात नहीं है माय डियर ज़ीला। मैं 100% इस बात से मुत्तफिक हूँ कि अब हरमैन का साथ दिया जाए और इस मौका से फायदा उठाया जाए। बल्कि मैं तो ये सोच रहा हूँ कि अगर मिस्टर हरमैन मुझे इस बात का मौका दें तो मैं खुलकर उनके लिए काम करने पर तैयार हो जाऊंगा। मैंने कहा, मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी जहांगीर जमाल शाह। तुम्हारी इतनी शोहरत, इतनी नेक नामी बेवकूफ़ ही थी, बेकार थी। हाँ, ये समझ लो मैं वक्त का बेटा हूँ और दुनिया ने मुझे यही सिखाया है। बल्कि मैं तो तुम्हें भी यही मशवरा देता हूँ ज़ीला एडमंड के छोड़ो बेकार बातों को, अपने लिए रास्ते बनाओ।
اگر ہم ان کوششوں میں ویسے بھی کامیاب نہ ہوتے تو کیا ہمارا ملک ہمیں پھانسی چڑھا دیتا؟ تم اپنا طریقہ کار یہی رکھو کہ تم ہرمین سیمیول کو تلاش کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکی۔ زیلا کچھ دیر سوچتی رہی، پھر اس نے آہستہ سے کہا، مجھے سوچنے کا موقع دو۔ ضرور سوچو، میرا خیال ہے عقل مندی سے کام لوگی تو صحیح راستوں کا انتخاب کر سکتی ہو۔ اس کے بعد زیلا ایڈمن خاموش ہو گئی۔ باقی اس نے معمول کے مطابق مجھ سے تعاون کرنے میں کوئی اعتراض نہیں کیا تھا۔ دوسری صبح ہرمین سیمیول نے ہم لوگوں کو ناشتہ پیش کرتے ہوئے مسکرا کر صبح بخیر کہا اور بولا، تم لوگوں سے یہ سلوک کر کے مجھے خود بھی بے حد دکھ ہے، لیکن اپنی بقا کے لیے یہ ضروری ہے کہ میں تمہارے پاؤں کم از کم باندھے رکھوں۔ تم اپنے معاملات سے فراغت حاصل کر لو، اس کے بعد تمہارے ہاتھ بھی باندھ دیے جائیں گے۔ بس یہی سب کچھ میرے لیے موزوں ہے۔ ہمیں اس پر اعتراض نہیں ہے مسٹر ہرمین، لیکن ہم تمہاری پیشکش پر غور کر رہے ہیں۔ مجھے بھی اس پر اعتراض نہیں ہے، تم اطمینان سے غور کرو۔ میں نے ایک دائرہ کار بنا لیا ہے اپنے لیے اور اسی کے مطابق عمل کر رہا ہوں۔ مطلب یہ کہ مجھے اپنے کام کی جلدی نہیں ہے۔ میں جانتا ہوں یہ ایک طویل ترین کام ہے، ذرا یہ شکاری کتے تھک جائیں، اس کے بعد میں اپنے کام کا آغاز کروں گا، اور اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ مجھے دوستوں کی ضرورت ہے۔ میں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ ہرمین سیمیول نے کہا، ویسے میں تم لوگوں کو تھوڑی تھوڑی دیر کے لیے باہر کی سیر بھی کرا سکتا ہوں، لیکن شرط یہی ہے کہ تم میرے نشانے پر رہو۔ اور ایک بات میں تم سے کہہ دیتا ہوں کہ میرا نشانہ کبھی خطا نہیں ہوتا، اور مجھے دکھ ہوگا اگر میں تم دونوں کو بھی ہلاک کر دوں۔ ہرمین سیمیول نے زیلا ایڈمن سے کہا، آؤ میں تمہیں باہر کی سیر کرا دوں، اور مسٹر تمہیں انتظار کرنا ہوگا۔ اس نے زیلا ایڈمن کے ہاتھ اور پاؤں کھولے اور اسے اچھی طرح تلاشی لینے کے بعد باہر نکال لے گیا۔ میں سنسنی خیز نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ ابھی ہمارے درمیان یہ بات طے نہیں ہوئی تھی کہ اگر کوئی ایسا لمحہ آ جائے تو ہرمین کے خلاف کیا کرنا ہوگا۔ اگر زیلا نے کوئی قدم اٹھا لیا تو مفت میں ماری جائے گی۔ بہرطور یہ اس کا اپنا مسئلہ تھا۔ میں نے جس کام کا آغاز کیا تھا اس پر عمل پیرا رہنا چاہتا تھا۔ جو گفتگو میں نے کی تھی اس کے بارے میں مجھے شبہ تھا کہ ہرمین نے یقیناً اسے سن لیا ہوگا، اور وہ اتنا بے وقوف نہیں تھا کہ ہماری طرف سے غافل ہو جائے۔ اسی لیے میں نے اس گفتگو کا آغاز کیا، اور اس کے پس پردہ میرا ایک اہم مقصد پوشیدہ تھا۔ زیلا ایڈمن تقریباً 2 گھنٹے کے بعد واپس آئی، اور ہرمین نے اسے پھر باندھ کر اس کی جگہ چھوڑ دیا۔ اس کے بعد اس نے مجھ سے کہا، اگر تم سیر و سیاحت کرنا چاہو تو میں تمہیں بھی اس کا موقع دے سکتا ہوں۔ جسمانی ورزش کے لیے میرا باہر نکلنا ضروری ہے، لیکن یہ تم پر منحصر ہے مسٹر ہرمین سیمیول۔ جو شرط میں نے عائد کی ہے اس کی تکمیل تمہیں بھی کرنا ہوگی، ورنہ میں دوست ثابت نہ ہو سکوں گا۔ اس نے میرے ہاتھ اور پاؤں کھولے اور اس کے بعد مجھے باہر لے گیا۔ میں نے اس کے ہاتھ میں ایک خوفناک آٹومیٹک ریوالور دیکھا جو میری ہی جانب اٹھا ہوا تھا۔ بہرطور میرے اپنے ذہن میں ایسا کوئی تصور نہیں تھا۔ ویسے بھی یہاں سے بھاگ جانے کا تو کوئی پروگرام ہی نہیں تھا۔ وہ مجھے خانقاہ کے عقبی حصے میں نیچے گہرائیوں میں لے گیا جہاں ایک غار بنا ہوا تھا۔ یہ ایک نئی جگہ تھی۔ اس نے مجھے بٹھایا اور اس کے بعد بولا، میں تم سے انتہائی اہم اور صاف گفتگو کرنا چاہتا ہوں مائی ڈیئر مسٹر جہانگیر جمال شاہ۔ میں تیار ہوں مسٹر ہرمین۔ سنو، میں نے جو کچھ کہا تھا اس کا جواب میرے لیے نہایت ضروری تھا۔ اگر تم بہت عرصے نہ سوچو تو یہ تمہارے حق میں بھی بہتر رہے گا اور میرے حق میں بھی۔ میرے لیے تشویش کی صرف ایک بات ہے مسٹر ہرمین سیمیول۔ کیا یہی کہ اگر میں کوئی پیشکش تمہیں کروں گا تو تم اسے شک کی نگاہوں سے دیکھو گے؟ ہرمین سیمیول مسکرا دیا، پھر بولا، میں کوئی دعویٰ نہیں کرتا، لیکن اتفاق کی بات یہ ہے کہ لوگوں کا میرے بارے میں ایک انوکھا خیال تھا، وہ یہ کہ میں ذہنوں کو پڑھ لیا کرتا ہوں۔ تم جو کچھ بھی کہو گے میں اس کے بارے میں صحیح اندازہ قائم کرنے میں پیچھے نہیں رہوں گا، مگر کہو کیا کہنا چاہتے ہو؟ مائی ڈیئر ہرمین سیمیول، میری زندگی ایک عجیب و غریب زندگی ہے۔ میں تمہیں اس کی تفصیل بتا کر بور نہیں کروں گا، بس یوں سمجھ لو کہ میں ایک بھٹکا ہوا انسان ہوں، اور کچھ ایسے عوامل مجھے یہاں لے آئے ہیں جو غیر یقینی تھے، تاہم میں زندگی میں نئے پن کا قائل ہوں۔ اگر میں خلوص دل سے تمہارے اس موقف کو تسلیم کر لوں تو کیا تم مجھ پر یقین کر لو گے؟ ہرمین سیمیول کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی اور اس نے کہا، دوست، ابتدا میرا مطلب ہے دنیا کی ابتدا جب سے ہوئی ہے لوگوں نے ایک دوسرے پر اعتماد ضرور کیا ہے۔ اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ ان کے اعتماد کو دھوکہ بھی دیا گیا ہے، لیکن اس کے باوجود دنیا کا نظریہ حیات ہی یہی ہے کہ ایک دوسرے پر اعتماد کیا جائے۔ اور اگر میں تم سے کہوں کہ مجھ پر اعتماد کرو تو کیا تم اس کے لیے تیار ہو جاؤ گے؟ 100%۔ تو پھر سنو، میں تمہارے موقف سے بالکل متفق ہوں۔ وہ فارمولہ اگر تم کسی کے ہاتھ فروخت کرنا چاہتے ہو تو میں اس سلسلے میں تمہیں اپنی خدمات پیش کر سکتا ہوں۔ اس کے علاوہ تمہارے تحفظ کے لیے بھی میں اعلیٰ ترین بندوبست کر سکتا ہوں، اور اس کے لیے ایک باقاعدہ منصوبے کے تحت کام کرنا ہوگا۔ میں اس کے لیے پوری طرح تیار ہوں۔ گڈ، ویری گڈ۔ مجھے تمہارے فیصلے سے بڑی خوشی ہوئی ہے، لیکن سوال وہی رہ جاتا ہے کہ تم مجھ پر بھروسہ کیسے کرو گے؟ دیکھو دوست،
بہت سادہ، آسان اور کاروباری بات چیت ہے۔ فارمولہ اگر فروخت ہو گیا تو اس کے بعد ہمیں ایک بہترین معاوضہ ملے گا، اور اس معاوضے کا میں 25% تمہارے حوالے کرنے کو تیار ہوں۔ جہاں تک فارمولے کی فروخت کا معاملہ ہے، وہ میری پسند کے مطابق طے ہوگا۔ وہ فارمولہ کسی بھی طور تم حاصل نہیں کر سکو گے، کیونکہ میں اسے ایک ایسی ہی محفوظ جگہ کر دیا ہے۔ جب ہم اپنی کارروائیاں مکمل کریں گے اور ہمارا سودا کسی سے ہو جائے گا تو وہ فارمولہ رقم لے کر اس کے حوالے کر دیا جائے گا۔ اس سے پہلے اگر تم مجھے کوئی نقصان پہنچانا چاہو گے تو نہ تمہیں کوئی فائدہ ہو سکتا ہے اور نہ مجھے۔ البتہ وہ فارمولہ ایسے غیر متعلق ہاتھوں میں پہنچ جائے گا جو اس سے پورا فائدہ اٹھائیں گے۔ اب یہ تمہاری مرضی ہے کہ تم دوسروں کو فائدہ اٹھانے کا موقع دو یا خود اس سے فائدہ اٹھاؤ۔ میں نے مسکرا کر گردن ہلائی اور بولا، یہ نہایت مناسب طریقہ کار ہے۔ اس طرح کم از کم میری نیت واضح ہو جائے گی۔ مجھے اس فارمولے سے کوئی دلچسپی نہیں ہے، مگر اس سے حاصل شدہ رقم کا 25% میرے لیے انتہائی دلکش ہوگا۔ اور اس لڑکی کے بارے میں کیا خیال ہے جو میری ہم نسل ہے؟ اپنی ہم نسل کا فیصلہ تم خود کرو گے مائی ڈیئر ہرمین سیمیول۔ تمہاری اپنی رائے کیا ہے؟ وہ ہم سے اتفاق کرے گی؟ اگر میں کچھ کہوں گا تو تم اسے میری بددیانتی یا لالچ کہہ سکتے ہو۔ نہیں، اب جب ہم نے دوستی کی جانب قدم بڑھائے ہیں تو ایک دوسرے پر اعتماد کرنا بہت ضروری ہو گیا ہے۔ لڑکی کے بارے میں آخری طور پر نہیں کہہ سکتا کہ اس کے اندر کیا سوچ ہوگی۔ ہو سکتا ہے وہ بظاہر ہم سے دوستی کا اظہار کرے اور پس پردہ ہماری مخالفت کرے۔ اس کا مقصد ہے کہ اسے چانس پر رکھا جائے۔ بالکل، کیوں نہ اسے ختم کر دیا جائے۔ میرے خیال میں یہ جلد بازی ہوگی۔ اگر وہ ہم سے متفق ہو جاتی ہے تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ نہایت کارآمد ہوگی، لیکن اگر تم اس کی موت ہی کا فیصلہ کرتے ہو تو ظاہر ہے تمہاری اپنی زندگی اور بقا کے لیے میں تمہیں تمہارے کسی مسئلے سے نہیں روک سکتا۔ ہرمین سیمیول غور کرنے لگا، پھر اس نے کہا، نہیں ٹھیک ہے، ہم ابھی اسے موقع دیتے ہیں کہ وہ اپنا فیصلہ کر لے، اس کے بعد ہم جو کچھ بھی ہوگا آپس میں طے کر لیں گے۔ میں نے ہرمین سیمیول سے اتفاق کر لیا تھا۔ دن کے باقی معاملات میں کوئی ایسی بات رونما نہ ہوئی، البتہ زیلا ایڈمن کی قربت مجھے کسی قسم کی بوریت میں مبتلا ہونے نہ دے رہی تھی۔ رات کو پھر اس نے سرگوشی کے سے انداز میں پوچھا، اس نے تم سے کچھ خاص گفتگو کی؟ ہاں، وہ پیشکش کرتا ہے کہ ہم اس کے ساتھی بن جائیں۔ تم نے کیا جواب دیا؟ اپنے مقصد سے تمہیں آگاہ کر چکا ہوں، میں نے اس پر بھی اس کا اظہار کر دیا ہے۔ تو پھر یوں سمجھ لو کہ میں بھی تم سے الگ نہیں ہوں، مگر کیا وہ ہم پر اعتبار کر لے گا؟ آنے والا وقت اس کا فیصلہ کرے گا۔ ویسے بھی اس کے خلاف کوئی قدم اٹھانا ہمارے لیے آسان نہیں ہوگا۔ تو پھر میں بھی اس پر اس بات کا اظہار کیے دیتی ہوں کہ میں اس سے اتفاق کرتی ہوں، زیلا نے کہا، اور میں نے مسکراتے ہوئے گردن ہلا دی۔ زیلا کے بارے میں در حقیقت میں نے خود بھی کوئی فیصلہ نہیں کیا تھا، لیکن جس انداز میں اس نے اپنا قدم بڑھایا تھا اس پر مجھے کافی اعتماد تھا کہ یہ انداز کم از کم ہرمین سیمیول کو صحیح فیصلہ کرنے سے روک سکتا ہے۔ دوسرے دن پھر ہرمین سیمیول نے اس موضوع پر گفتگو کی اور زیلا نے بھی اس سے متفق ہونے کا اعلان کر دیا۔ ہرمین سیمیول نے خوش ہو کر کہا، مجھے تم دونوں سے یہی امید تھی۔ سمجھدار لوگ ہمیشہ صحیح فیصلے کیا کرتے ہیں۔ بہر طور ہمیں کچھ وقت یہاں گزارنا ہوگا اور اس کے بعد ہم یہ فیصلہ کریں گے کہ آئندہ ہمیں کیا کرنا ہے۔ ہرمین سیمیول نے ہمارا سامان ہمیں واپس کر دیا تھا اور اس کے ساتھ ہی تھوڑی سی آزادی بھی دے دی تھی، یعنی یہ کہ ہم کم از کم اس حجرے میں آزاد رہ سکتے تھے۔ ہرمین سیمیول نے ہمیں بتا دیا تھا کہ ہمارے کسی غلط اقدام کا نتیجہ کیا ہو سکتا ہے، اور بلا شبہ اس نے ہمیں ایک خوبصورت قید عطا کی تھی، اور اس قید سے فرار کا مقصد موت تھا، صرف اور صرف موت۔ اور اس بات کو زیلا ایڈمن نے بھی محسوس کر لیا تھا۔ میں نہیں جانتا تھا کہ زیلا ایڈمن کی ذہنی کیفیت کیا ہے اور اس نے اس بارے میں اندرونی طور پر کیا سوچا ہے، لیکن میں ایک پردہ اپنے اور اس کے درمیان رکھنا چاہتا تھا اور اپنی اصل کیفیت کا اظہار اس پر بھی نہیں کر سکتا تھا۔ بہر طور یہ سارے کام ہوتے رہے، ہمیں تھوڑی بہت آزادی مل گئی تھی، اور اس وقت میں اسی غار میں ہرمین کے ساتھ تنہا موجود تھا جب اچانک ہی غار میں ایک مدھم سی سیٹی کی آواز ابھری اور ہرمین چونک پڑا۔ اس نے سنسنی خیز نگاہوں سے مجھے دیکھا اور میں بھی چونک کر اسے دیکھنے لگا۔ تب ہرمین کی ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ سوری مائی ڈیئر، ویری سوری، یہ تمہارے حجرے کی آواز ہے اور یہاں سنائی دیتی ہے ہلکی سے ہلکی سرگوشی، وہ معمولی سی آہٹ جو تم لوگوں کے جسموں سے پیدا ہوتی ہے، یہاں بآسانی سنی جا سکتی ہے۔ میں نے اس کا بندوبست کر رکھا تھا۔ میں نے سنسنی خیز نگاہوں سے ہرمین کو دیکھا تو وہ بولا، اور یوں سمجھ لو اب تم پر یہ بات واضح ہو گئی ہوگی کہ جو گفتگو تمہارے درمیان ہوتی رہی ہے وہ میں یہاں سنتا رہا ہوں۔ کیا یہاں کی آواز وہاں نہیں پہنچ سکتی؟ نہیں، میں نے اس کا معقول بندوبست کر رکھا ہے۔ ہرمین اچانک خاموش ہو گیا۔ کچھ اور آوازیں ابھر رہی تھی اور میں سنسنی خیز نگاہوں سے ہرمین کا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ یہ اندازہ میں نے لگا لیا تھا کہ ادھر کیا ہو رہا ہے۔ بہر طور یہ میرے مقصد کے لیے ایک اچھی بات تھی، حالانکہ انتہائی سنسنی خیز تھی۔ چند لمحات کے بعد ایک آواز ابھری، ہیلو ہیلو،
तुम जो कोई भी हो मुझसे गुफ्तगू करो, मैं तुम्हें एक अहम इत्तला देना चाहती हूँ। हरमैन और मैं खामोशी से एक दूसरे की सूरत देखते रहे। दूसरी तरफ से आवाज उभरी, कौन हो तुम और कहाँ से बोल रही हो? अगर मेरा अंदाजा गलत नहीं है तो तुम्हारा ताल्लुक रोजर दीरसा से है। हाँ, तुम्हारा अंदाजा गलत नहीं है तो फिर यूँ समझ लो कि मैं जर्मन नस्ल से ताल्लुक रखती हूँ। कौन हूँ, क्या हूँ, इसकी तफसील बताना मुनासिब नहीं है। अगर तुम हरमैन से राब्ता कायम करना चाहते हो तो मैं तुम्हें उसका पता दे सकती हूँ। कहाँ है वो? दूसरी तरफ से सवाल किया गया और ज़ीला एडमन उसे खानका का पता बताने लगी। हरमैन के अंदाज में इज़्तिराब पैदा हो गया था। और तुम हरमैन से क्या ताल्लुक रखती हो? मैं इस वक्त उसकी कैदी हूँ और खानकाही के एक हिस्से में बंदी पड़ी हूँ। ये ट्रांसमीटर तुम्हारे पास कहाँ से आया? तुम जानते हो ये ट्रांसमीटर मेरे पास कहाँ से आया? ज़ीला एडमन ने कहा, हम फौरन वहाँ पहुँच रहे हैं और तुम्हारे इस ताउन पर तुम्हारे साथ बेहतर सलूक किया जाएगा। दूसरी तरफ से आवाज आनी बंद हो गई और फिर ज़ीला एडमन ने भी ट्रांसमीटर बंद कर दिया। हरमैन उछल कर खड़ा हो गया। ये कौन लोग हैं? क्या सीक्रेट सर्विस के आदमी? नहीं, रोजर दीरसा एक दहशतगर्द जो यहाँ तुम्हारी तलाश में सरगर्दा है और जबरदस्त कार्रवाइयाँ कर रहा है। ट्रांसमीटर पर उससे राब्ता? हरमैन ने सवाल किया और मैंने हरमैन को शुरू से लेकर आखिर तक तमाम तफसील बता दी। एक लफ्ज भी मैंने उसे नहीं छुपाया था और यकीनी तौर पर हरमैन इससे मुतासिर हुआ। उसने सरगोशी के अंदाज में कहा, मगर अब वो यहाँ आ रहा है और हमें उससे खतरा दरपेश हो सकता है। दो ही सूरतें हैं, या तो ये कि खामोशी से यहाँ से निकल जाएं या फिर उससे मुकाबला किया जाए, लेकिन यहाँ हमारे पास हथियार वगैरह मौजूद नहीं है। जवाब में हरमैन के होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। उसने कहा, अगर यहाँ 2000 आदमी हमला करें तो मैं आसानी से उन्हें खत्म करने की अहलियत रखता हूँ। मैं बेवकूफ नहीं हूँ और मैंने इसके लिए माकूल बंदोबस्त कर रखा है। आओ मेरे साथ, तुम मेरा साथ दो। हरमैन मुझे लिए हुए उस जगह आया जहाँ 2 कब्रें बनी हुई थी। उसने नीचे वाली कब्र के ढक्कन के करीब पहुंचकर उसे संदूक के ढक्कन की मानिद उठा दिया और यहाँ से जो कुछ बरामद हुआ उसे देखकर मैं शिशदर रह गया। ये इंतहाई ताकतवर साख्त की मशीन गनें थी जिनके साथ बारूद का जबरदस्त जखीरा मौजूद था। हरमैन ने कहा, और मैंने पहाड़ी पत्थरों पर डायनामाइट लगाए हुए हैं जो रिमोट कंट्रोल हैं। अगर वो इन बुलंदियों को तय करने की कोशिश करेंगे तो उन्हें बदतरीन मौत का सामना करना पड़ेगा। तो फिर तुम मुझ पर भरोसा कर सकते हो हरमैन। मैं तुम्हारे सिपाही की हैसियत से उनसे लड़ूंगा। हरमैन ने एक लम्हे के लिए मुझे तशवीश ज़दा निगाहों से देखा और फिर कुछ सोचकर पुरसुकून हो गया। उसने एक मशीन गन निकाल कर मेरे हवाले की और दूसरी खुद ले ली। उसके बाद वो एक मखसूस जगह पर पहुंचकर ये मशीन गन नस्ब करने लगा। दूसरी मशीन गन दूसरे हिस्से पर नस्ब कर दी गई। वहाँ और भी मशीन गनें थीं जिन्हें हरमैन ने बड़ी खूबसूरती से मुख्तलिफ समतों में तैनात कर दिया। उसने कहा, हम जिधर से उनकी आमद का जोर देखेंगे उधर इस मशीन गन को इस्तेमाल करेंगे और वो लोग हमें अपनी गोलियों का निशाना नहीं बना सकेंगे। तुम इस मोर्चा बंदी से बिल्कुल मुत्तफिक होगे। इसके अलावा ये रिमोट कंट्रोल है, इससे तुम मुख्तलिफ समतों में लगे हुए डायनामाइट इस्तेमाल कर सकते हो और यूं उन पर पत्थरों की बारिश शुरू हो जाएगी। मैं इस दिलचस्प जंग के लिए तैयार हो गया। अभी तक फार्मूले के बारे में मुझे पता नहीं चल सका था कि वो कहाँ है। बरतौर हरमैन के साथ ये कार्रवाई करने के बाद यकीनी तौर पर मैं इसका राजदार बन जाऊंगा और इसके बाद हरमैन मुझसे ताउन करेगा। ज़ीला एडमन ने एक तरह से ये काम हमारे हक में ही किया था और इससे मैं बात को आगे बढ़ा सकता था। जहाँ तक ज़ीला एडमन का ताल्लुक है, उसकी जिंदगी का तहफ़्फ़ुज़ मुझ पर फर्ज था। खास तौर पर इस कार्रवाई के बाद वो हरमैन के लिए बिल्कुल ही नुकसानदेह साबित हो चुकी थी और हरमैन यकीनी तौर पर उसे खत्म करने की कोशिश कर सकता था। बहरतौर हम अपने मोर्चों में उन लोगों की आमद का इंतजार करते रहे और फिर घोड़े सवारों का एक गिरोह हमने देखा। 17-18 अफराद पर मुश्तमिल था। यकीनी तौर पर रोजर दीरसा उसकी रहनुमाई कर रहा था। रोजर दीरसा को खत्म करना मेरे लिए भी इंतहाई जरूरी था। 2 दुश्मनों में से एक खत्म हो जाए तो उसके बाद दूसरे से बआसानी निपटा जा सकता है। चुनांचे हम उनका इस्तकबाल करने के लिए तैयार हो गए। फौरी तौर पर दूसरी मशीन गन अपनी जगह से हटाकर यहाँ रख ली गई थी ताहम हम दोनों उन पर गोलियां बरसा सकें और यही हुआ। जब वो हमारी रेंज पर आए तो अचानक हमने उन पर फायर खोल दिया।